علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب آج جناب ساڈے کول دوست ہیں شور کوٹ چوں، تے ساڈے کول جانور لبن آئے جناب، اپنے کول جانور او نو جانور لے کے جا رہے ہیں، تے اپنی لوکیشن بھی تمہیں دس دے بھی ہے جناب، لڈن شہر ساڈا ضلع وہاڑی ہے۔ اکثر دوست آتے ہیں جی یو بی ایل بینک تے سارا وکھا دینا، اگلی لوکیشن نہیں دستے سر جی، لڈن شہر ضلع وہاڑی، یو بی ایل بینک اور پی ایس او پمپ دے بالکل سامنے اپنی لوکیشن ہے جناب۔ تے آؤ جناب ویڈیو دے نال اپنا تمہیں اچھی طرح انفارمیشن دساں کہ کس لو جناب اے سارے دوست ہیں پہ جناب بیرونے ملک بیٹھ کے سر جا سارے کول جانور لینے، انہوں کی مہربانی جناب سارے کول جانور لینے، اور ماشاء اللہ جو جانور اسی انہوں نے وکھائے سے وہی جانور انہوں نے دیتے ہیں، تو ویڈیو کا نام اپنا ان شاء اللہ اچھی طرح انفارمیشن دیا گیا۔ جوڑا پہلے نمبر تو لیا ماشاء اللہ، چل جی چھوڑو اے جناب جوڑا ماشاء اللہ ناگر کے ماشاء اللہ مکھی چیز، تو لاؤ جناب دو جانور ماشاء اللہ ہو گئے پہ، تو ان شاء اللہ تمہیں ریٹ بھی پوچھ کے دساں گے بھی جانور کا کی ریٹ لایا پی ہے۔ لو جناب ہے ماشاء اللہ دو جانور، اس تو بعد آئے جناب پانچ پانچ مہینے کی ماشاء اللہ پٹھے پہ ہیں، پانچ پانچ مہینے کی ماشاء اللہ پٹھے پہ ہیں، یہ جناب چار ہو گئے۔ لو جناب چار جانور ہو گئے، اس تو بعد جس طرح جانور اسی کارگو کروا سا طریقہ ہوتا اسی وہ بھی تمہیں دسنے، لیکن یہ مالک خود آئے آ کے لے کے جا رہے ہیں۔ لو جناب اس تو بعد ہے ماشاء اللہ پٹ اسی سیل کی اگے کر پے ہے جناب ہو گئے، اس تو بعد ماشاء اللہ یہ پٹ پہ اگے کر پے ماشاء اللہ ایکٹیو خوبصورت ماشاء اللہ پٹھن پہ ہیں بھائی دیتی ہیں ماشاء اللہ۔ لو جناب ہے ماشاء اللہ پٹھا آ گئے نے جناب، اٹھ گئے نمبر تے ماشاء اللہ آ گئے امبرسری پیتل پٹھے ماشاء اللہ، اور جس طرح بھی ماشاء اللہ جانور لین ان شاء اللہ ریٹ بھی پتہ کر کے تمہیں دساں گے کہ ساڈے ریٹ اجائز نے یا جائز نے۔ تو لو جناب ہے نویں نمبر پہ ماشاء اللہ ناگری پٹھے پہ، تو لو جناب نو جانور کارگو ہو گئے ہیں جناب، لوڈ ہو گئے ہیں، اس تو بعد جناب بھائیوں کا انٹرویو لینے ہیں کہ بھائیوں کو پوچھنا بھی سارے ماشاء اللہ بھائی ہوئی آئے پہ اپنے کو جناب جانور لے کے جا رہے ہیں، تو بھائی ہوئی ان پہ جڑے بیرونے ملک جناب سارے بھائی ان پہ سارے تو انہوں نے بھروسہ کیا ہے اور سارے کو جانور لے نے، پیمنٹ انہوں نے سانو پہلے بھیج دیتی ہے، اس تو بعد انہوں نے اپنے عزیز بھیجے نے اور وہ لے کے جا رہے ہیں۔ کی لباس ان پہ بھائی ہوئی انہوں نے سارے کو جانور لے نے، تو یہ ماشاء اللہ ڈرائیور صاحب ان پہ سر جناب کی نام ہے بھائی کا؟ محمد رمضان، تسی بھی اتنے رہتے ہو جناب؟ دبئی محمد عقیل صاحب رہتے ہیں پہ، تو یہ انہوں کے عزیز ہیں چھوٹے بھائی ہیں ماشاء اللہ ادھر جناب۔ تو جناب جانور جو محمد عقیل بھائی نے لے نے جانور سیم وہی سی، تندرست صحت مند سی، اور جناب انہوں نے سارے کو آن لائن جانور لے نے، تو جو جانور وکھائے سی وہی سی کہ بدلی سی صحت مند جانور سی۔ دوسرے نمبر جناب ساڈا ریٹ تمہیں کیسا لگا ہے؟ حالانکہ تھوڑا اپنا بھی میرے بھائی دسیا فارم ہے، تو تھوڑا فارم سر کہڑے علاقے چ؟ اچھا جی اپنا فارم، فارم کا نام کی ہے؟ رکھا دس۔ اچھا جی انہوں نے اپنا فارم بنایا ماشاء اللہ، اگر تم فارم انہوں نے جا کے بھی جانور لے سکتے ہو، لے سکتے ہیں جانور؟ ہاں جی۔ تھوڑا نام سر کی ہے؟ مزمل خان، قوم بلوچ جی۔ انہوں نے سر اپنا چینل ان پہ، تو نام سر جوید عباس، ٹھیک ہو گیا جی۔ اپنے کو جانور ہر طرح کے ہوتے ہیں ماشاء اللہ، اور سارے جنہیں ریٹ تمہیں کیسے لگے پہ؟ اچھے لگے، اور سارا اخلاق کیسا ہے، اور لوکیشن ساری جی ابھی تمہیں دسی پہ ایگزیکٹ آئی کہ چینج آئی؟ تو اپنا موبائل نمبر دے دیا کہ بھائی پتہ لگے کہ واقعی سارے ریٹ بھی جائز ہیں، اور تھوڑے فارم کا کوئی وزٹ کرنا چاہے تھوڑے علاقے دے وہ بھی وزٹ کر سکتا ہے۔ 061 84 761 761، ٹھیک ہو گیا بھائی، نہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں جناب، اور نال دے نال تو جانور بھی چیک کرائیے جڑے جانور نہ لین جناب۔ اوکے جناب، السلام علیکم۔ چلو ٹھیک ہو گیا جی، مہربانی۔ تو لو جناب یہ سارا طریقہ کار ہوتا جناب کہ اسی جانور اس طرح کارگو کرنے ہیں، تو لو جناب کارگو کر کے اس تو بعد پھر بھی ویڈیو مالک تک بھیجنے جناب کہ یہ جانور اسی بھیج دیتے ہیں۔